عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وزیر ملک کے حالات کیسے ہیں؟ حالات تو بالکل ٹھیک ہے حضور، لیکن کچھ لوگ اپنے اپنے فریاد لے کر پیش کرو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امیر المؤمنین، میرا نام مرشد ہے، مجھے اپنی بیٹی کی شادی کرانی ہے. حضور اگر آپ کچھ کرم فرمائے تو بڑی عنایت ہوگی. کیوں نہیں، یہ تو میرا فرض ہے. وزیر، انہیں بیت المال میں سے کچھ تحفہ دے دو. شکریہ حضور، جزاک اللہ. وزیر، وہ دن میں چراغ جلا کر کون جا رہا ہے؟ حضور، وہ بہلول ہے، بڑا بیوقوف انسان ہے، دن میں چراغ جلا کر جا رہا ہے. ذرا بلاؤ تو اسے. السلام علیکم حضور. وعلیکم السلام، تشریف رکھیے. بہلول، دن میں چراغ جلا کر کیا کر رہے ہو؟ کیا بتاؤں، مجھے کسی چیز کی تلاش ہے. بولو بولو، ہو سکتا ہم وہ چیز تمہیں دے سکے. حضور، وہ چیز تو مل ہی نہیں رہی ہے، تو دیں گے کہاں سے؟ نہیں بولو، ایسی کیا چیز ہے جو ہماری سلطنت میں نہیں ملے گی؟ تم اپنی ضرورت پیش کرو، ضرور تمہاری ضرورت پوری کی جائے گی. حضور، میں انسان تلاش کر رہا ہوں. انسان؟ جی حضور، انسان. تو کیا ہمارے سلطنت میں انسان نہیں رہے؟ یہ سب انسان تھوڑی ہیں، یہ سب تو حیوان ہیں، درندے ہیں، ایک دوسرے کو کھا جانا چاہتے ہیں. انسان تو وہ تھے جو خود پیاسے مر گئے لیکن دوسروں سے پہلے پانی پینا گوارا نہیں کیا. انسان تو وہ تھے جو خود بھوکے رہتے لیکن مہمانوں کو کھانا کھلاتے. انسان تو وہ تھے جن کے بچے بھوک سے تڑپتے لیکن پڑوسیوں کو بچوں کو بھوک سے تڑپتا ہوا نہیں دیکھ پاتے. انسان تو وہ تھے جو بادشاہ وقت ہو کر بھی پیوند لگے ہوئے کپڑے پہنتے تھے. بہلول، تم بھی بڑے مزے کی باتیں کرتے ہو. وزیر، انہیں کچھ تحفہ دے دو. بہلول، یہ لو، اس میں کچھ درہم و دینار ہیں، تمہارے بہت کام آئیں گے. ہم فقیروں کو درہم و دینار کا کیا کام، رکھو اسے کسی غریب کو دے دینا. اچھا حضور، چلتا ہوں. بہلول، یہاں آؤ. جی حضور. یہ چھڑی اپنا پاس رکھو، اگر تم سے زیادہ کوئی بے وقوف ملے تو یہ چھڑی اسے میرے طرف سے ہدیہ میں دے دینا. جی حضور، جی حضور، بہت سنبھال کے رکھوں گا اور تلاش کروں گا، اگر کوئی ملے تو اسے آپ کا ہدیہ ضرور پہنچاؤں گا. اچھا چلتا ہوں. ٹھیک ہے، زیارت کا موقع دیتے رہنا. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضور، یہ گوپا کے مشہور ڈاکو چنگیز خان، اس نے آپ کے بیت المال سے 10,000 دینار چوری کی ہے. ہمارے سلطنت میں چوری؟ لے جاؤ اسے قاضی کے عدالت میں، اگر ظلم ثابت ہو تو کاٹ دو اس کا ہاتھ. حضور معاف کر دیجئے، حضور معاف کر دیجئے. وزیر، آج میرا طبیعت بہت خراب لگ رہا ہے، اسی لیے دربانوں سے کہہ دو کہ آج کسی کو آنے کی اجازت نہ دے، آج میں کسی سے نہیں ملوں گا. ٹھیک ہے حضور، کا دوں گا، لیکن اس وقت بہلول آئے ہیں اور زیارت کرنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے، بہلول کو آنے کی اجازت ہے، یاد رکھو. السلام علیکم حضور. وعلیکم السلام، تشریف رکھیے. کیا حال ہے؟ کیا حال بتاؤں، بڑا لمبا سفر درپیش ہے. کہاں کا سفر امیر المؤمنین؟ آخرت کا سفر. اچھا، تو آپ وہاں کتنے لشکر بھیجے اور کتنے خیمے بھجوائے اور کتنے خادموں کو رکھا ہے؟ بہلول، تم بھی بڑے عجیب باتیں کرتے ہو. وہ سفر ایسا سفر جس میں کوئی خیمہ ساتھ نہیں جاتا، کوئی لشکر، کوئی آدمی، کوئی باڈی گارڈ ساتھ نہیں جاتا. اچھا، تو واپس کب آئیں گے؟ پھر تم نے ایسی بات شروع کر دی. وہ سفر ایسا سفر جس میں جانے کے بعد کوئی واپس نہیں آتا.
अच्छा वो ऐसा सफर है जहाँ जाने के बाद कोई वापस भी नहीं आ सकता और कोई आदमी पहले से भी नहीं जा सकता। हाँ बहलूल, वो ऐसा ही सफर है। फिर तो आपकी एक अमानत मेरे पास बहुत मुद्दत से रखी हुई है, जो आपने मुझे ये कह के दी थी कि अपने से ज्यादा बेवकूफ इंसान को दे देना। आज मुझे इस छड़ी का मुस्तहिक आपसे ज्यादा कोई नजर नहीं आया, और इस वास्ते कि मैं देखता आपका छोटा सा भी सफर दरपेश होता जहाँ से जल्दी वापसी होती तो आप वहाँ बहुत लश्कर भेजा करते और रास्ता तैयार कराते, खेमे तैयार करवाते थे, लेकिन आज आपका इतना बड़ा सफर है फिर उसकी कोई तैयारी नहीं। आज मुझे मुझसे ज्यादा बेवकूफ कोई नहीं मिला, आपके अलावा कोई नहीं मिला, इसलिए इस छड़ी के मुस्तहिक आप ही हैं। ये छड़ी आप ही को मुबारक हो। बहलूल, हम तो तुम्हें दीवाना समझा करते थे, लेकिन मालूम ये हुआ कि आज तुमसे ज्यादा हकीम और अकलमंद कोई नहीं है। हम तो वाकई बड़े भूल कर बैठे, अपनी सारी जिंदगी जाया कर दी। काश उस खिलाफत सल्तनत और तख्तो ताज के चक्कर में न फंसते, तुम्हारी तरह सारी जिंदगी आखरत की तैयारी में लगा रहते। अल्लाह से यही दरख्वास्त है कि आप मेरे लिए दुआ करें और अल्लाह से रिजा नसीब फरमाए। अच्छा हुजूर, चलता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह।